إن الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلبة والطالبات كيف حالكم؟ هل أنتم بخير؟ نتمنى أن نكون كلنا بخير إن شاء الله تعالى آج کا لیکچر نمبر ایک اس کا حصہ تین پارٹ تھری جو ہے اس پہ گفتگو کرتے ہیں اور جیسا کہ پارٹ ٹو میں میں نے یہ بات آپ سے آپ کو بتلائی تھی کہ کسی بھی زبان کو سیکھنے کے لیے چار عناصر کا سیکھنا بہت ضروری ہے اور زبان کوئی بھی ہو اس کو اس طرح سیکھا جائے جس طرح کوئی نومولود بچہ سیکھتا ہے تو سب سے پہلے وہ الاستماع کرتا ہے یعنی سنتا ہے کان کا استعمال کرتا ہے اور پھر اس کے بعد وہ بولتا ہے پھر وہ زبان کا استعمال کرتا ہے اور سب سے پہلے ناؤن بولتا ہے اسماء بولتا ہے اسی طرح پھر وہ اور آگے کچھ قواعد سیکھتا ہے اور پھر وہ القراء کرتا ہے اور اسی طرح آخر میں چوتھا جو چوتھی چیز ہے جس کا سیکھنا کسی بھی زبان کے لیے ضروری ہے وہ ہے الکتابہ یعنی وہ ما فی الضمیر کو قلم سے لکھتا ہے کاغذ پر تو آپ کو معلوم ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے حضرت ابو الاسود الدولی کو جو حکم دیا تھا آپ نے فرمایا تھا کہ ما واجبک نحو الامہ آپ اے ابو الاسود الدولی آپ کا امت پر ایک حق ہے اور وہ یہ کہ وہ قرآن کیونکہ نئے نئے مسلمان ہوئے تھے رومی بھی ایرانی بھی وہ ان کو قرآن پڑھنے میں دقت ہو رہی تھی وہ فاعل کو مفعول بناتے تھے مفعول کو فاعل بناتے تھے تو اس طرح مشکل پیش ہو رہی تو اس طرح حضرت علی نے حضرت ابو الاسود الدولی کو حکم دیا اور وہی لفظ جو انہوں نے استعمال کیا وہ تھا نحو نحو گرامر کو کہتے ہیں ان قواعد کو کہتے ہیں جن کو سامنے رکھ کر عربی زبان کی کوئی عبارت ہو وہ قرآن ہو وہ حدیث ہو وہ فقہ ہو یا کوئی بھی علوم اسلامیہ کی کوئی کتاب ہو عربی میں اس کو صحیح پڑھا جا سکتا ہے تو آج ہم اسی نحو کے قواعد کی ابتدا کرتے ہیں اور اس کے سیکھنے کے لیے جو کتاب میں نے منتخب کی ہے اور آپ کے سلیبس میں ہے الترجمہ العربیہ تو دیکھیے نحو کی ابتدا جو ہے وہ لفظ سے ہوتی ہے لفظ یا اس کو کلمہ بھی کہتے ہیں اردو کی گرامر بھی لفظ سے شروع ہوتی ہے تو لفظ کا ویسے عربی زبان میں جو لغت میں معنی ہے وہ ہے کسی چیز کو منہ سے پھینکنا وہ آواز پھینکیں وہ کوئی لفظ ہو وہ بامانہ ہو بے معنی ہو تو اس کو جو ہے لفظ یلفظ ہو تو یہ قرآن میں بھی لفظ اسے ما یلفظ ما یلفظ کوئی بھی آدمی جو بات کرتا ہے پھینکتا ہے منہ سے بات اس کو جو ہے لکھنے والا لکھ لیتا ہے تو یہ اس سے ہم ابتدا کر رہے ہیں تو لفظ جو بھی بات منہ سے پھینکی گئی ہے وہ دو قسم کی ہو سکتی ہے یا وہ بامانہ ہے سننے والوں کو سمجھ آ جاتی ہے یا وہ بے معنی ہے جس کو ہم محمل کہتے ہیں دیکھیے پہلی جو قسم ہے بامانہ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے اس کی تو آگے تین قسمیں ہیں اور وہ آگے اسم ہے فعل ہے حرف ہے لیکن جو بے معنی ہے اس کو محمل کہا جاتا ہے اور عربی زبان دنیا کی فصیح زبان ہے اس میں محمل کا استعمال نہیں ہوتا اردو میں تو ہوتا ہے کہتے ہیں مثلا پانی وانی لیکن عربی میں کیا ہے کہ محمل کا استعمال بالکل نہیں ہوتا لہذا اس کی کوئی قسم ہی نہیں تو جہاں تک اسم کا تعلق ہے اس کا معنی ہے نام کسی بھی چیز کا فعل کام کوئی بھی کام ہو چکا ہے ہو رہا ہے آئندہ ہوگا تو ماضی میں ہے اور حال ہے اور مستقبل حرف کیا ہے اس کا معنی تو ہوتا ہے لیکن وہ اپنا مکمل معنی نہیں دے سکتا جب تک کہ وہ اسم اور اس اور فعل کے ساتھ نہ ملے مثلا اسم کی مثال میں آپ کے سامنے دیتا ہوں اور آپ کے پاس یہ جو کتاب ہے الترجمہ العربیہ اس میں بھی یہ چیز موجود ہے کہ کتابن یہ اس کا معنی ہے کوئی کتاب فعل ذہبا وہ چلا گیا حرف من من کا معنی سے ہوتا ہے لیکن یہ اسم اور فعل کے ساتھ مل کر اپنا مکمل معنی دے گا اب آپ
دیکھیے پہلے ہم اسم کی بحث کو لیتے ہیں. تو اسم جو ہے اردو میں تو آپ کو بتا دیا میں نے کہ اسم کس چیز کو کہتے ہیں, کسی چیز کے نام کو کہتے ہیں. لیکن اگر میں آئندہ عربی میں, چونکہ پڑھانے والا ہوں, آئندہ عربی میں پڑھاؤں گا تو میں تو یہ نہیں بتاؤں گا, میں تو اسم کو کیسے, اس کی نشانی کیا, کیسے معلوم کیا جائے. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے آخر میں آپ دیکھیں گے کہ اگر تنوین ہو, دو پیش دو زبر, تو آپ سمجھ لیجئے وہ اسم ہے اور یہ اس کی خاص نشانی ہے. یا یہ ہے کہ اس کے شروع میں الف لام ہو, الف لام ہو تب بھی وہ اسم ہے. اس کی اور نشانیاں بھی ہیں لیکن میں ابھی ان دو نشانیوں پہ اکتفا کرتا ہوں اور آپ کے ذمے میں یہ لگاتا ہوں کہ آپ نے اپنا جو ہوم ورک کرنا ہے, ہوم ورک عربی میں کہتے ہیں الواجب المنزلی, الواجب المنزلی, تو اس واجب المنزلی میں آپ سورہ یاسین کی پانچ رکوع ہیں, اس میں دیکھیں کہ جس لفظ کے آخر میں تنوین ہے اس کو اسماء کی لسٹ میں لکھ دیں اور وہ نکرہ ہوگا, اور جو الف لام والا ہے وہ بھی. تو یہ دو نشانیوں کو سامنے رکھ کے جتنے بھی اسماء ہیں ان کی آپ ایک لسٹ بنا کر لکھ کے مجھے واٹس اپ کریں گے. اس کے بعد آگے ہم بڑھتے ہیں اور اسم جو ہے وہ دو قسم کا ہوتا ہے. وہ اسم دو قسم کا کیا ہے, یا وہ معرفہ ہے یا وہ نکرہ ہے. معرفہ کیا ہے کہ اس کی نشانی میں نے بتائی کہ الف لام ہے, اور اگر اس کے آخر میں تنوین ہے تو وہ نکرہ ہے. نکرہ عام کسی نام کو کہتے ہیں, الف لام خاص کو کہتے ہیں, خاص نام. تو اب آپ دیکھیے کہ ہم یہ جو معرفہ ہے اس کی پھر آگے سات قسمیں ہیں. یہ آپ اس کتاب کے اندر دیکھیں گے کہ یہاں یہ موجود ہیں, اس کی مثالیں بھی موجود ہیں, اور یہ فوٹو کاپی آپ کو واٹس ایپ کے ذریعے بھیجا جا رہا ہے, آپ اس کو دیکھیے. اور یہ ساری مثلا عالم جو ہے وہ بھی اسم ہے جس کے شروع میں الف لام ہے, اس کو کہتے ہیں معرف باللام. اور یا منادا کسی کو آواز دیں, یا ولد, یا ولدو, یا اب یہ ولد ویسے تو بظاہر نکرہ ہے لیکن چونکہ اسی کو آواز دی جا رہی ہے تو یہ اب معرفہ ہو گیا ہے. تو یہ سات قسمیں, اس کو ذرا آپ کتاب میں پڑھ لیجئے, مثالیں بھی دی ہوئی ہیں. تو اب آئیے کہ ہم یہ تمرین نمبر دو جو ہے اور تمرین نمبر تین, اس کے اندر کیا کرنا ہے کہ آپ نے جو تمرین نمبر دو وہاں لکھا ہو کہ اردو میں ترجمہ کیجئے اور اعراب لگائیے. اعراب لگانے سے مراد یہ ہے کہ آپ اس لفظ کو جو وہاں لکھا ہوا ہے, مثلا پہلے چوکٹے میں الکل الامو الامو لکھا ہوا ہے, اب اس کے اوپر آپ زبر زیر لگائیں گے, زبر زیر پیش لگائیں گے. اور یہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ الف لام اگر کسی اسم کے شروع میں ہے تو اس کے آخر میں تنوین نہیں آ سکتی, یہ دونوں نشانیاں اکٹھی نہیں ہو سکتی. تنوین ہوگی تو الف لام نہیں, الف لام ہوگی تو تنوین نہیں. تو ہم اس کا ترجمہ کیسے کریں گے, الف لام اگر ہے شروع میں تو اس کا ترجمہ, اب الامو کا ترجمہ کریں گے سمپل ماں. اور آگے دیکھیے کہ تیسرے چوکٹے میں جو ہے وہ امراۃن, امراۃن الف لام کے بغیر ہے, تو الف لام کے بغیر ہے تو وہ تنوین ہے اس کے, تو اس کا ترجمہ ہم کریں گے کوئی اور بیٹی یا نہ سوری کوئی عورت, کوئی خاتون یا ایک خاتون یا ایک عورت. ایک اور کوئی کا آپ نا ساتھ اضافہ ضرور کریں گے. اب آپ دیکھیں کہ تمرین نمبر تین جو ہے اس میں اسی طرح اردو کے وہ ہے, آپ نے اس کو ترجمہ کرنا ہے اور عربی میں کرنا ہے. یہاں مثلا لکھا ہوا ہے کہ روٹی, ایک چوکٹے میں لکھا ہے روٹی, تو ایک نہیں ہے, کوئی بھی نہیں ہے, تو یہاں آپ اس کا ترجمہ کریں گے الخبز, الخبز. اور جہاں لکھا ہوا ہے کہ ایک لڑکی, ایک لڑکی, ایک لکھا ہوا ہے لہذا لڑکی کی ہوتی ہے بنت, تو آپ کہیں گے بنتن, بنتن. تو اس طرح آپ یہ تمرین نمبر دو اور تمرین نمبر تین آپ اسی طرح حل کر کے لکھ کر آپ مجھے واٹس ایپ کریں گے. میرا واٹس ایپ نمبر یہ ہے 0333456382, اس پہ آپ واٹس ایپ کریں گے, میں آپ کو تصحیح کر کے بھیجوں گا. دیکھیے اگلا لیکچر
ہمارا یہ لیکچر نمبر ایک مکمل ہوا، اس کا تیسرا حصہ بھی مکمل ہو گیا، اور اگلا لیکچر ہمارا ہوگا لیکچر نمبر دو. لیکن میں نے آپ سے کہا تھا کہ آئندہ میں آپ کو عربی میں پڑھاؤں گا. یہ اگلے جو آگے ہم سبق پڑھیں گے وہ سارے عربی میں پڑھیں گے، لیکچر جتنے بھی ہوں گے عربی میں ہوں گے. لیکن آپ نے پریشان نہیں ہونا، آپ کی کوئی پریشانی جو ہے وہ آپ کو نہیں ہونی چاہیے. جو چیز آپ کو سمجھ نہیں آتی آپ واٹس ایپ وہاں لکھ کے مجھے بھیج دیجئے، یا آپ ٹیلی فون سے بھی پوچھ سکتے ہیں. لیکن وقت کا خیال رکھیے کہ وہ وقت ایسا نہ ہو جس وقت میں سو رہا ہوں. تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، جتنی پریشانیاں ہیں جتنے غم ہیں یہ میرے جگر میں، میں انشاءاللہ بہت ہی آسان عربی کے ذریعے آپ کو جو ہے وہ لکھنا بھی سکھاؤں گا، بولنا بھی سکھاؤں گا، پڑھنا بھی سکھاؤں گا، اور استماع بھی کریں گے، یعنی کیسٹیں سنیں گے. بڑے بڑے عرب جو لیکچرار ہیں یعنی خطیب ہیں، ان کی کیسٹیں سنیں گے، ہم ٹی وی چینل پر خبریں سنیں گے. تو یہ مشق انشاءاللہ کریں گے لیکن جب ہم کلاس میں آئیں گے. تو آپ نے پریشان بالکل نہیں ہونا، عربی زبان بہت آسان ہے. ہماری اردو زبان کے 90% الفاظ عربی کے ہیں، اس سے زیادہ اور کیا زبان آسان ہو سکتی ہے؟ اور پھر یہ تو ہے ہی اہل جنت کی زبان، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان ہے، اور یہ قرآن کی زبان ہے. قرآن نے تو واضح کہا ہے کہ ہم نے عربی میں اس قرآن کو نازل کیا تاکہ لعلکم تعقلون، تاکہ تم سمجھ لو، یہ بات ہے. تو انشاءاللہ ہم آگے لیکچر نمبر دو آئندہ اس کے بعد آئے گا، اور عربی میں جاتے جاتے جو کہتے ہیں ہم، ویسے تو کہتے ہیں کہ خدا حافظ، لیکن عربی میں کہتے ہیں الی اللقاء، آئندہ ملاقات تک، مع السلامہ، آپ کو جو ہے سلام کر کے اس سے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.